بسم الله الرحمن الرحيم। السلام عليكم جی اسٹوڈنٹ, یہاں پر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا نائنتھ کلاس جنرل سائنس گیس پیپر, اور یہ گیس پیپر اسٹوڈنٹ 100% گیس پیپر ہوگا۔ جس طرح آپ لوگوں کو پتہ ہے پہلے میں آپ لوگوں کو گیس پیپر دیتا رہا ہوں اور دے بھی رہا ہوں, ابھی بھی دے رہا ہوں, تو پیپر میں اکثر کویشچن جو ہیں وہ اسی گیس پیپر سے آتے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو یہ گیس پیپر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا آپ لوگوں نے یہ پی ڈی ایف میں کس طرح سے لینا ہے, انشاءاللہ ویڈیو میں بتاؤں گا, اسی ویڈیو میں بتاؤں گا, ویڈیو کے اینڈ پر یا ویڈیو کے مڈ میں۔ تو ویڈیو آپ نے کمپلیٹ دیکھنی ہے, ٹھیک ہے؟ یہاں پر دیکھیں گے ہمارے پاس شارٹ کویسچن اسٹارٹ ہو جاتے ہیں, جو ایم سی کیوز ہیں اسٹوڈنٹ وہ انشاءاللہ میں آپ کو بہت جلد دے دوں گا, ٹھیک ہے؟ اس کے لیے آپ نے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتا دینا ہے کہ سر ہمیں ایم سی کیو چاہیے یا نہیں۔ یہ دیکھیں یہاں پر ہمارے پاس جنرل سائنس کے یہ شارٹ کویسچن اسٹارٹ ہو جاتے ہیں, اور یہ شارٹ کویسچن آپ لوگوں کو بتا دوں, پچھلے ہمارے پاسٹ پیپر جو ہیں پریویس پاسٹ پیپر, پانچ سالہ پاسٹ پیپر, ان میں بار بار آ چکے ہیں یہ والے شارٹ کویسچن, یہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں, اور یہ تقریباً 200 ہیں, ٹھیک ہے؟ اگر آپ انہیں ایک بار پڑھ لیں گے, پڑھنے میں کتنا ٹائم صرف ہوگا, پڑھنے میں کوئی 2 سے 3 گھنٹے لگ جائیں گے یا 4 گھنٹے لگ جائیں گے, لیکن آپ ایزیلی انہیں پڑھ سکیں گے اور یاد کر کے اچھے نمبر لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے؟ اور یہ گیس پیپر جو ہے یہ پنجاب کے جتنے بورڈ ہیں, 9 بورڈز بنتے ہیں پنجاب کے, ٹھیک ہے؟ 22 جتنے بھی بنتے ہیں, 22 کے بورڈ, بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے 9 بورڈز ہیں, ٹھیک ہے؟ ان 9 بورڈز کے لیے ہیں یہ گیس پیپر۔ کمنٹ سیکشن میں اکثر اسٹوڈنٹ پوچھ رہے ہوتے ہیں سر یہ فلانے بورڈ کے لیے ہے, یہ اس بورڈ کے لیے ہے, یہ اس بورڈ کے لیے نہیں ہے, تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں یہ تمام بورڈ کے لیے جو پنجاب میں ہیں۔ اب اس کے بعد ہمارے پاس لانگ کویسچن آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے؟ یہ لانگ کویسچن انتہائی امپورٹنٹ لانگ کویسچن ہے, اور یہ آپ لوگوں کو بتا دوں یہ پیئرنگ بنا بنا کر دیے گئے, انشاءاللہ اسی طرح ہی پیپر میں آئیں گے, آپ خود ہی دیکھیں گے اور بتائیں گے مجھے بعد میں پیپر کے بعد۔ اب آپ لوگوں کو یہ بتا دیتا ہوں آپ نے پی ڈی ایف میں یہ کس طرح سے لینے ہیں۔ پی ڈی ایف میں ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے آپ نے یہ کمپلیٹ پروسیجر جو ہے فالو کرنا ہے جو میں آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ اس کے لیے آپ نے آ جانا ہے اپنے براؤزر میں, براؤزر میں آتے ہی آپ نے سرچ کرنا ہے اس طرح سے ویلکم اکیڈمی, سپیلنگ بالکل ٹھیک رکھنا ہے, ویلکم اکیڈمی 1 2 3۔ جیسے آپ لوگ لکھیں گے, لکھ کر سرچ کریں گے, یہ دیکھیں میں آپ کے سامنے سرچ کرتا ہوں, یہ دیکھیں میرے پاس براؤزر ہے فائر فوکس ہے, ٹھیک ہے؟ آپ کے پاس کوئی سا براؤزر ہے, گوگل ہے, کروم ہے یا گوگل سمپل ہے آپ کے پاس, یا کوئی سا براؤزر ہے, اس میں آپ نے آ جانا ہے اور یہاں پر لکھنا ہے ویلکم اکیڈمی 1 2 3۔ یہ دیکھیں میں نے جیسے ہی جتنا لکھا تھا یہاں پر پیسٹ کر دیا, جیسے ہی میں انٹر کروں گا میرے پاس یہ دیکھیں ٹاپ پر ویب سائٹ شو ہو جائے گی ویلکم اکیڈمی, ٹھیک ہے؟ امید ہے آپ لوگوں کے پاس بھی فرسٹ پر ہی شو ہو جائے گی اگر آپ نے لکھا بالکل اسی طرح سے جس طرح میں نے آپ کو بتایا, تو اس پر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ لوگ کلک کریں گے آپ کے پاس فیس کچھ اس طرح سے اوپن ہوگا, آپ نے کیا کرنا ہے جو موبائل سوری جو کمپیوٹر ہیں لیپ ٹاپ کو یوز کر رہے ہیں انہوں نے کیا کرنا ہے, یہاں پر تھرڈ آپشن ان کے پاس یہ والے آپشن شو ہو رہے ہوں گے, انہوں نے تھرڈ آپشن دیکھنا ہے لیکچرز لکھا ہوا ہے, فرسٹ ہے ہوم, سیکنڈ ہے میگا مینیو, تھرڈ ہے لیکچرز, لیکچرز پر کرسر لے کر آنا ہے, یہ جو تیر کا نشان ہوتا ہے اسے کرسر بولتے ہیں, کرسر یہاں پر لانا ہے, اس کے بعد تھرڈ آپشن پر آ جانا ہے گیس پیپر پر, اس پر کرسر لانا ہے, پھر نیکسٹ آپ کے پاس 3-4 آپشن شو ہو رہے ہوں گے یا 2-3 ہو رہے ہوں گے, آپ نے 9th کلاس پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے آپ لوگ کلک کریں گے آپ کے پاس پیج کچھ اس طرح سے اوپن ہو جائے گا, اور جو موبائل یوز کر رہے ہیں ان کے ہاں فیس کچھ اس طرح سے اوپن ہو رہا ہوگا, سائڈ پر 3 ڈاٹس نظر آ رہے ہوں گے یہاں پر, انہوں نے کیا کرنا ہے 3 ڈاٹس پر کلک کرنا ہے۔ ایسے آپ لوگ کلک کریں گے آپ کے پاس مینیو اس طرح سے اوپن ہو جائے گا, آپ نے تھرڈ آپشن دیکھنا ہے لیکچرز لکھا ہوا ہے, فرسٹ ہے ہوم, سیکنڈ ہے میگا مینیو, تھرڈ ہے لیکچرز, اس کے سامنے والے ایرو پر کلک کرنا ہے تیر کے نشان پر۔ ایسے آپ لوگ کلک کریں گے آپ کے پاس نیکسٹ 3 آپشنز آئیں گے, پھر آپ نے تھرڈ آپشن پر کلک کرنا ہے جو گیس پیپر ہے, اس کے سامنے والے ایرو پر کلک کرنا ہے, تو آپ کے پاس 2 آپشن آ گئے ہیں یہاں پر, میں بھی آپ کے پاس 3-4 آ رہے ہوں, لیکن آپ نے 9th کلاس پر کلک کر دینا ہے, ٹھیک ہے؟ جیسے آپ لوگ کلک کریں گے پھر آپ کے پاس اسی طرح کا پیج اوپن ہو جائے گا, یہ دیکھیں کچھ لوگ ابھی بھی ریٹنگ دے رہے ہیں, آپ نے بھی ریٹنگ یہاں پر دے دینی ہے, ٹھیک ہے؟ 25, 6, 7, 28, 30,
32, 33, 34, 35, 36, 37, ठीक है। आपने भी इसी तरह अपनी रेटिंग यहाँ पर दे देनी है। उसके बाद आप लोगों ने क्लिक करना है जनरल साइंस, 30 नंबर पर आपको नज़र आ रहा होगा, मे बी आपके पास नीचे भी नंबर शो हो रहे हों, ठीक है, 14, 15, 16। आपने क्या करना है, 30 नंबर देखना है, जनरल साइंस लिखा हुआ है, इसके सामने लिखा हुआ गैस, आपने जहाँ पर लिखा हुआ लफ्ज़ गैस इस पर आपने क्लिक करना है। ये देखें, जैसे ही मैं क्लिक करता हूँ मेरे पास ये गैस ओपन हो जाता है इस तरह से। उम्मीद है आप लोगों के पास भी इसी तरह से ओपन हो रहा होगा। अगर आपको कोई भी परेशानी हो रही है आपने कमेंट सेक्शन में पूछ लेना है मुझसे, मैं आप लोगों का प्रॉब्लम जो है सॉल्व कर दूंगा। ये वही गैस है जो भी अभी आप लोगों ने देखा है। अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस बटन पर क्लिक करके आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको आपके पास डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। अगर कोई परेशानी आ रही है आपने नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना है, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा आपकी परेशानी दूर कर दूँगा, ठीक है। मिलते हैं इसी तरह के एक इन्फॉर्मेटिव गैस पेपर की वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह नेकबान।